बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माई सेल्फ राजा मंसूर खान। करप्ट माफिया के बदकिस्मत पाकिस्तान में आज भी कौमी हीरोओं की तजलील का सिलसिला जारी है और आज हमने अपनी 75 साल तारीख के सबसे बड़ी जानी मानी शख्सियत और कौमी हीरो को उसके निकाह को गैर शरई करार देकर उसको हमने 7 साल जेल की सजा सुना दी है। आज की इस वीडियो में मैं इमरान खान साहब को दी गई तीनों सजाएं, जिसमें मजमूई तौर पर 31 साल जेल की सजा है, उन सजाओं के मुकदमात की तफसील आपके सामने आसान अल्फाज में रखूंगा कि किस तरह उजलत में एन इलेक्शन से पहले जो सजाओं की हैट्रिक की गई है, इसके क्या मकासद है। सबसे पहले निकाह इद्दत केस। निकाह इद्दत केस इसलिए कि मैं समझता हूं कि इस केस ने, हालांकि इसकी सजा 7 साल है जो बाकी दोनों सजाओं से कम भी है, लेकिन पाकिस्तानियों के दिलों को बिल्कुल छलनी करके रख दिया है। और मैं समझता हूं कि आज हमने अपनी इखलाकी और माशरती कदरों और ममलकत पाकिस्तान के चेहरे पर हमने एक ऐसी कालक मल दी है कि शायद ही सारे पाकिस्तान के धोबी मिलकर उसको साफ कर सके। दुनिया थू थू कर रही है कि किस तरह निजाम एक शख्स से इंतकाम की ख्वाहिश और आग में अपने आप को बीच चौक में कपड़े उतार के नंगा खड़ा हो गया है। और फिर सबसे बढ़कर उलमाए कराम की खामोशी सारे पाकिस्तानियों के लिए सवालिया निशान बनी हुई है कि क्या ये चीज सामने आ रही है कि क्या ये लोग जो हैं ये दीन इस्लाम की खिदमत के लिए या दीन इस्लाम के वफादार हैं या सिस्टम के लॉयल हैं। क्या ये सिस्टम से खौफजदा हैं या अल्लाह ताला से खौफजदा हैं। लोग ये सवाल पूछ रहे हैं। क्या ये लोग अपने एक साथी मुफ्ती सईद, जिसकी अपनी गवाही मौजूद है कि इद्दत केस में जो औरत की गवाही है वही काफी होती है, उसके खिलाफ भी बात करने को लिए तैयार नहीं है। ये वाहिद केस है निकाह इद्दत केस जिसमें इमरान खान साहब ने ये कहा, बार बार कहा कि मैं कुरान पे उठा के हल्फ देने को तैयार हूं, कसम उठा के कहता हूं कि मैंने बुशरा बीबी को निकाह के बाद पहली बार देखा है, उनका चेहरा जो है पहली बार देखा है। वो इमरान खान जिसको हमने माजी में देखा, जिसके ऊपर बहुत सारे स्कैंडल हुए, उसने अपनी जाती जिंदगी में कभी नहीं कहा कि मैं कोई पारसा रहा हूं, मैं कोई फरिश्ता रहा हूं। जब भी कभी उसके किसी माजी के स्कैंडल के हवाले से बात की गई तो उसने कहा कि मेरे अंदर बहुत सारी खामियां थी, लेकिन जब मुझे अल्लाह ने ईमान की ताकत दी तो मैं बिल्कुल राय रास्त और सिरात मुस्तकीम पे आ गया। उस इमरान खान ने कभी अपने बारे में मैंने नहीं देखा कि मैंने उसकी हजारों तकरीर, हजारों जो है जगह पे मैंने उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनी है, बिल मुशाफा देखा है, लेकिन कभी उसने कुरान पाक को हाथ उठा के कसम उठाने की बात कभी नहीं की। अब वो इमरान खान अगर अपनी गवाही, अपनी होने वाली बीवी के बारे में ये कसम उठा के गवाही देने को तैयार है, तो फिर भी अगर हमने उस पर ये इल्जाम लगाकर यूं करना था तो इस केस की हकीकत अपने आप सामने उस वक्त आ जाती है जब इस केस के जो मरकजी जो पिटिशनर हैं, हावर मानिका जो इस केस के मरकजी पिटिशनर हैं, हालांकि वो पिछले 1 माह पहले ही पिटिशनर बने। इससे पहले मोहम्मद हनीफ साहब कोई नामालूम अफराद थे जो इस केस के पिटिशनर थे और उन्होंने अपनी दरख्वास्त वापस ली और फिर हावर मानिका जो कि करप्शन के चार्जेस पे उठाए गए थे, जो अंदर थे पिछले 1.5 माह से, और फिर 1.5 माह बाद जब वापस आते हैं तो उन्होंने ये जो पिटिशन है जो मोहम्मद हनीफ ने वापस की वो जमा कराई। वो हावर मानिका जो 2017 से 2023 तक ना सिर्फ खामोश रहे बल्कि ये कहते रहे सरेआम कि मेरी साबका बीवी जो है इंतहाई पाकबाज और दुनिया की सबसे बड़ी पाकबाज औरत है और इमरान खान इंतहाई भले और अच्छे इंसान है। और आज उन्हें अचानक से 6 साल बाद याद आ गया जो उनके बच्चों की पुरानी मां थी, उनके वो इंतहाई बदचलन है और उसने अस्ता बस्ता जो घर उजाड़ा है। इस केस में इमरान खान साहब पे जो 2 चार्जेस लगे, एक तो उन्होंने इद्दत की जो मुद्दत थी वो पूरी नहीं की, उसके बारे में तमाम उलमाए कराम मुत्तफिका तौर पर राजी हैं कि इसमें औरत की गवाही ही काफी है। और दूसरी जो उन्होंने कहा कि इमरान खान के नाजायज तलकात थे शादी से पहले, तो ये वो मामलात हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने भी हर जगह पर्दा फरमाने की बात की है। और इन मामलात को सामने रख के इस घिनौने और भूंडे अंदाज में किसी लीडर को यूं उसकी तजलील करने का मकसद क्या था? मकसद सिर्फ एक था, वो मैं आपको बता देता हूं कि इमरान खान साहब की जो शख्सियत है, जिस तरह उन्होंने आलम इस्लाम में इस्लामोफोबिया पर, नामुस रसालत पर, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए
جس طرح انہوں نے گفتگو کی ہے اور جس طرح وہ مسلم امہ کے ایک لیڈر کے طور پہ سامنے آئے ہیں، جس طرح انہوں نے پاکستان کے اندر نوجوانوں کو ایاک نعبد و ایاک نستعین کا رستہ بتایا، جس طرح انہوں نے مولانا رومی سے لے کر تمام اسلامی تاریخ کے اوپر، القادر یونیورسٹی سے لے کر جو ختم نبوت سے لے کر نبی پاک سے محبت کے جو جتنے بھی چرچے انہوں نے کیے ہیں، اس امیج کو تباہ کرنا تھا دنیا کی نظر میں بھی، اور پاکستان کے اندر جو نوجوان ان کو فالو کر رہے اس کو گرانے کی کوشش تھی۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ کی چھوٹی کوشش ہے یہ الٹی گڑے پڑ گئی ہے، کیونکہ ہر شخص تھو تھو کر رہا ہے، اور اس سے جو ہمارے نظام کی بدنامی ہوئی ہے اس کی کوئی جو ریپیئر ہو ہی نہیں سکتی۔ دوسرا مقدمہ توشہ خانہ کیس ہے، جس میں عمران خان صاحب کو 14 سال قید کی سزا ہوئی ہے۔ توشہ خانہ سے عمران خان صاحب پہ یہ الزام لگایا گیا کہ آپ نے ایک جیولری بطور تحفہ وصول کی، جس کی قیمت جو ہے وہ آپ نے کم لگوائی ہے۔ اب امیجن کریں کہ توشہ خانہ میں ایک ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ قیمت لگاتا ہے، جس میں عمران خان کا کوئی اثر رسوخ نہیں ہے، اور وہ قیمت لگانے والے 2 سرکاری ملازم، ان کو نہ بطور گواہ پیش کیا گیا اور نہ ہی انہیں ذمہ دار ٹھہرایا گیا، بلکہ ایک تیسرے شخص جو دبئی بیٹھا ہوا ہے، جو انڈین فرم میں ملازم ہے، اس کو اس جیولری کی تصویر بھیج کر صرف اس سے ویلیو لگوائی گئی ہے، اور وہ ویلیو 3 ارب لگائی گئی ہے۔ اسی سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ عمران خان جو 3.5 سال وزیر اعظم رہا، جس کے پاس پاکستانی بجٹ کے 8,000 ارب روپے کی ملکیت تھی، اس پر اگر نہ کوئی شوگر فیکٹری نکلتی ہے کرپشن میں، نہ کوئی ایون فیلڈ اور لندن میں جائیدادیں نکلتی ہیں، نہ بڑے بڑے ملات نکلتے ہیں، اور آخر میں ایک گھڑی نکلتی ہے جس کی سزا کالعدم ہو جاتی ہے، اور اب پھر جیولری نکلی ہے جس کی سزا بھی کالعدم ہوگی، کیونکہ جس اجلت سے اور جس طریقے سے قانونی طریقے سے یہ مقدمہ چلایا گیا ہے وہ کسی صورت چلنے والا نہیں ہے۔ تو یہ عمران خان کی ایمانداری کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اس توشہ خانہ کی جب آپ تفصیلات تحفوں کی دیکھیں گے، اور زرداری اور نواز شریف اور دیگر مقتدر حلقوں کے اور بیوروکریسی کے لوگوں سے آپ کمپیریزن کریں گے، تو آپ کو عمران خان فرشتہ نظر آئے گا، کیونکہ انہوں نے بڑی بے دردی سے اس توشہ خانہ کو لوٹا ہے۔ اور وہ جب آپ ان کی لسٹیں دیکھیں گے، ان کی گھڑیاں دیکھیں گے، تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ شخص کتنا ایماندار تھا، جس نے ڈیو پروسیس کے ذریعے تحفے وصول کیے، اور ڈیو پروسیس کے ذریعے ایک جو 10% سے 15% جو قیمت ہوتی تھی اس کو بڑھا کے وہ 50% اپنی دور حکومت میں لے کے گیا، اور 50% پیمنٹ بھی کی۔ تیسرا مقدمہ جو ہے وہ سائفر کیس ہے، جس میں عمران خان صاحب کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ سائفر وہ دھمکی ہے جس میں جو امریکہ کی طرف سے ایک خط آیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان کے منتخب وزیر اعظم کو گراؤ، نہیں تو آپ کو کانسیکوینسز کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اب اس دھمکی کو عمران خان صاحب کی حکومت اور اس کے بعد آنے والی شہباز شریف صاحب کی حکومت نے تسلیم کیا کہ یہ پاکستان کی قومی سلامتی کے سامنے ایک ننگی مداخلت ہے۔ بلیٹنٹ انٹرفیئر کا لفظ یوز کیا گیا اس قومی سلامتی کے اجلاس میں، اور اس میں امریکن سفیر کو ڈیمارش بھی کیا گیا کہ آپ ایسا یہ جو ہے ڈپلومیٹک ویلیوز کے خلاف عمل کیسے کر سکتے ہیں۔ جب تسلیم بھی کر لیا گیا، اور عمران خان صاحب پہ اب جو الزام ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے وہ قیمتی خط جس میں دھمکی آئی تھی وہ گم کر دیا، حالانکہ وزیر اعظم ہاؤس میں یہ جو خط و کتابت کی حفاظت کی ذمہ داری سٹاف کی ہوتی ہے، وزیر اعظم کی نہیں ہوتی۔ اور دوسرا جو عمران خان صاحب پہ الزام لگایا گیا کہ آپ نے وہ جو خط تھا اس کے مندرجات کو پبلک کیوں کیا، حالانکہ عمران خان صاحب نے اپنی کابینہ سے اس کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس کو ڈی کلاسیفائی کرنے کی منظوری بھی لے لی تھی، اور اب دنیا ہمارے اوپر تھو تھو کر رہی ہے کہ یہ کیسا آزاد اور خود مختار ملک ہے جو ایسے شخص کو جیل کر دیتا ہے جو باہر سے آنے والی دھمکی کو سامنے ڈٹ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کو قوم کے سامنے آشکار کر دیتا ہے، اس کو قوم کے سامنے رکھ دیتا ہے کہ میرے خلاف یہ سازش بیرونی دنیا سے ہوئی ہے، امریکہ سے ہوئی ہے، اور اس کو تسلیم کیا گیا ہے۔ اب ہمارے لیے یہ بڑی ایک قومی عزت اور غیرت کا مقام ہے کہ ہمیں ایک دھمکی دی جاتی ہے اور ہم دھمکی کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہونے والے شخص کو 10 سال جیل کی سزا سنا دیتے ہیں، تاکہ آنے والی نسلوں میں کوئی بھی غیرت مند پیدا نہ ہو جو کھڑا ہو کے للکار کے کہہ سکے کہ میں اپنی قومی غیرت اور قومی سلامتی پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کروں۔ اب تینوں مقدمات اور ان کی سزاؤں میں
نہ تو قانونی تقاضوں کو پورا کیا گیا ہے اور نہ ہی لگے گئے الزامات کی ان کے اندر کوئی سبسٹنس اور جان موجود ہے۔ اس کا مقصد صرف واحد ہے کہ پاکستانی قوم کے اندر ایک مایوسی اور بے یقینی پھیلانے کی کوشش ہے، کیونکہ عمران خان جتنے بھی انڈیپینڈنٹ سروے ہو رہے ہیں 8 فروری کے آنے والے الیکشن میں سب سے پاپولر اور انتہائی جو 2/3 اکثریت لے جانے والی شخصیت کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں۔ اس خوف سے پاکستانیوں کے اندر یہ مایوسی پھیلائی جانے کی کوشش ہے کہ عمران خان 31 سال کے لیے جیل چلا گیا، اب اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے، اس کے ساتھ کھڑے ہونے والوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ ہم پاکستانی اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ ہم 8 فروری تک کچھ نہیں کہیں گے، ہم 8 فروری کا انتظار کریں گے اور اس سارے ظلم کا بدلہ جو ہے وہ ووٹ سے دیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔